तेरी मेरी सोच तू बा
जल्दी ना थोड़ी गोश गुजार कर लगा के
زینب دے اٹھاری بہار میکو دے میں مدینے لے بجا اگو جگلان دے سفر ہیں سید فرمیند ہنفیا میری بین میرے مشن بھی آتی بھائی والے اگر وہ نال نہ ہنجے میرا مشن پورا نہیں ہوسی جناب مسلم پوچھ سکتے ہیں مسلم تو میرا سفیر میرا وکیل بن کے کوفے بننے اچھا مولا میں کلا بنی میں نہیں وکیل واسطے گواہاں دی ضرورت ہوندی ہے میری فوج ہے تیری مرضی ہے جڑا مرضی گواہ چون کے نکلے جناب مسلم تے ہاتھ جوڑ کے دیکھ کے کہن لگے تیری تھوڑی جی فوج ہے میں فوج تیری نہیں گھٹے گا میں اپنے دو پتر نال لے بنے جناب مسلم ٹر دوئے جناب رقیہ دے خیمے جائے میری سائن استقبال واسطے اٹھیے سلام کیتن رقیہ اپنے دل دی تسکین واسطے دو پتر میں نال لے بنے میری سائن آ دیے میرا سردار جو تو اڈاؤ کام لیکن ایک منت کرنی آ تھوڑی دیر واسطے باہر گھر ونجو میں دعا چلا دیاں پیار کرنی آ میری سائن نے دعا چلا دیاں گسل دیتا ہے سونیاں بشر کا بوائیاں والا نا اتا نال کنیاں کنیاں شروع کیتیاں اداداروں اتا انگلسیاں جی میں ساون دے بندر تمہیں چلا دے ماں کوٹے دے گھریاں دیکھے اپنے اماں سا کو پہلے بھی تیار کریں نہیں ہے لیکن ایک رنی کا گھرا نہیں اللہ دارو جس نے دعا چلا رہے گا تاکہ میری سائن کی پوک نکل گئی ہے رو کے آنی ہے میرے پاس توانیا گلفا وچ او میرے بچے خاک جو بوسے رب جانے توانیا سونیا گلفا کوئی دوسے آنا وکیل شبیر تے زینب دا وجہ دا